باوضو ہو کے سویا کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو شخص باوضو ہو کے سوتا ہے ذکر کر کے سوتا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے ایک فرشتہ اس کے بستر میں رات گزارتا ہے, نگرانی بھی کرتا ہے اور ساری رات دعائیں کرتا ہے. اللہم اغفر لعبدک فإنہ بات طاہرا, اے اس کے پالنے والے اس کی نگرانی تو ہو گئی, یہ تو سویا ہوا ہے لیکن باوضو ہو کے سویا ہے, اے اللہ میری دعا ہے تو اس کی بخشش فرما دے. فرشتہ اس کی بخشش کی دعائیں کرتا ہے, ذکر کر کے سویا کریں. اللہم بسمک یا موتو احیا, دعائیں مزید پڑھیں اور سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھیں اور سورۃ الملک پڑھنا نہ بھولیے, قبر کے عذاب سے بچانے والی سورۃ ملک ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں قبر کے عذاب سے یہ بچائے گی, ہی المنجیہ نجات دینے والی ہے, شفاعت صاحبیہ قیامت کو سفارش کرے, خاصمت عن صاحبیہ اللہ سے ضد کرے گی, حتی ادخلت الجنہ جب تک سورۃ الملک پڑھنے والے کو جنت میں داخل نہیں کروا دے گی, اللہ سے ضد چھوڑے گی نہیں. سورۃ الملک پڑھ کے سو جائیے, نیت کر کے سو جائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو رات کو چارپائی کی طرف جاتا ہے نیت کرتا ہے سو جاتا ہے, بیدار نہیں ہو سکا حتیٰ کہ صبح ہو گئے, نیند کا غلبہ اتنا ہوا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں میرے فرشتہ نیت تو اس نے کی نا, اس نے پڑھی ہے یا نہیں پڑھی تہجد, اس کے نام امان میں تہجد لکھ دی جائے. اور لوگ تو صدقہ کرتے رہے یہ سویا رہا, اس کی نیند کبھی اس کے نام اعمال میں بطور صدقہ لکھ لیا جائے.